الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين يا رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I recited an ayah of... Wait, let me go back. Urdu. Abhi maine aapke samne surah jasiya ki ek ayat ka ki qiraat ki hai. Ayat arbi mein ye hai walillahil hamd falillahil hamd rabbis samawat wa rabbil ard rabbil alamin. Second last. Ayat ki aur surat ke khatam hone se ek ayat pehle ye ayat hai. Acha is ayat mein Allah taala ki hamd ki gayi hai. Maine pehle aapse ek comparison ke dauran maine aapko bataya tha ki alhamdulillah fatiha mein hai lillahil hamd isi surah jasiya mein hai. فاتحہ میں رب العالمین ہے, جاسیہ میں آپ غور سے سنیں للہ الحمد رب السماوات و رب الارض رب العالمین, کیا اضافہ ہے؟ رب السماوات و رب الارض. اب فاتحہ میں رب السماوات و رب الارض نہیں ہے لیکن جاسیہ میں ہے. میں نے آپ کو یہ سمجھایا کہ فاتحہ میں کیونکہ اصل مقصد ایک تعلق ہے اور وہ تعلق آسمانوں اور زمین کے بجائے کس کے ساتھ ہے؟ ہمارے اور اللہ کے درمیان رب اور عبد کا تعلق ہے, وہاں سماوات اور زمین کی بات کی ضرورت نہیں ہے. تو اسی طرح سائڈ پہ میں نے سوچا کہ میں آپ کو یہ کیوں نہ بتا دوں کہ وہاں کیوں ذکر ہے. سورہ جاسیہ میں السماوات والارض کیوں ہے, پھر رب العالمین خالی کیوں نہیں ہے وہاں پر, اور یہ کہاں ہے اس کے آخر میں؟ میں آپ کو کچھ اور آیات کا مطالعہ کر کے سنا دوں, سورہ جاسیہ ہی کی آیات کا. اِنَّ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَآيَاتٍ لِّلْمُؤْمِنِينَ, بے شک آسمانوں اور زمینوں میں بہت ساری آیات ہیں, بہت ساری ہدایت دینے والی چیزیں ہیں ایمان والوں کے لیے. وللہ ملک السماوات والارض, اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہے تمام بادشاہی آسمانوں اور زمین کی. ویوم تقوم الساعۃ یخسر المبطلون, جس دن آخری گھڑی قائم ہوگی تو جھوٹ بولنے والے اور جھوٹ کا الزام لگانے والے ان کے تمام تر اعمال ضائع ہو جائیں گے. وخلق اللہ السماوات والارض بالحق, اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمین کی تخلیق مقصد کے لیے کی تھی, برحق کی تھی, ایک ضرورت کے لیے کی تھی. لی تجزیہ کلو نفس, اور ساتھ ہی یہ بھی کہہ دیا تمام انسانوں کو اپنی جزا, ان کو اپنی جزا اس دن ملے گی. میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ سورہ جاسیہ میں جگہ جگہ یا تو انسانوں پر اللہ تعالیٰ کے اختیار کا ذکر ہے یا آسمانوں اور زمین پر اختیار کا ذکر ہے. تو جہاں بات ختم ہوئی تو کیا کہنا ضروری تھا, کیا یاد دلانا ضروری تھا؟ اللہ تعالیٰ کی ربوبیت نہ صرف انسان پر بٹ آلسو ساتھ ہی ساتھ آسمانوں اور زمین پر, کیونکہ وہ بات چلتی آ رہی ہے. تو جہاں کلام میں اس بات کا پہلے سے ایک طرح سے ایک سٹیج انہوں نے اللہ تعالیٰ نے سیٹ کیا ہوا ہے, ایک بات کا ذکر بار بار کیا ہے تو اس کو دہرایا آخر میں, جہاں نہیں کیا وہاں نہیں دہرایا. تو ہر آیت میں اس چیز کا ذکر ہے جہاں اس کی ضرورت ہو, جو اس کی جگہ کے مناسب ہو, جو اس کا محل ہو. اچھا, دوسری بات, فاتحہ میں اللہ تعالیٰ کی بڑائی کا ذکر نہیں ہے. ہم نماز میں کہتے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر. اب سورہ جاسیہ میں جس سورت کا میں آپ سے ذکر کر رہا ہوں اس کی آخری آیت پر ذرا ایک سیکنڈ دھیان دیتے ہیں. وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ, اور تمام بڑائی اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہے. بڑائی کا ذکر ہے, کبریا کے مقصد کا معنی بڑائی. اچھا, فاتحہ میں کبریا نہیں ہے. الحمد للہ رب العالمین, نات الکبریاء للہ رب العالمین, الحمد والکبریاء للہ رب العالمین, بڑائی کا ذکر ہے ہی نہیں سرے سے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر جاسیہ میں بڑائی کا ذکر ہے تو کیوں ہے, اور اگر فاتحہ میں نہیں ہے تو کیوں نہیں ہے؟ یہ ایک, اور یہ کیوں کا سوال دوبارہ میں آپ کے سامنے لے کر آ رہا ہوں نا. اچھا, سورہ جاسیہ میں جو شروعات ہے اس سورت کی, اس سورت کے شروع میں اللہ تعالیٰ نے کہا ویل لکل افاک اثیم, سب سے بدتر عذاب اس شخص کے لیے جو افاق ہو, جو الزام لگانے والا ہو, جھوٹا الزام لگانے والا ہو, جو ہمیشہ گناہ اپنے لیے کماتا رہتا ہے. یسمع آیات اللہ تتلا علیہ, اللہ تعالیٰ کی آیات کو سنتا ہے, اس پر پڑھائی جاتی ہیں. ثم یصر مستکبرا, پھر وہ اپنی بڑائی کے اپنے گھمنڈ میں پیچھے مڑ کے چلا جاتا ہے. اس کو اپنے اوپر بڑا ناز ہے, اس کو اپنے لیے استکبار ہے, جس میں تکبر ہونا, تکبر کا لفظ ہمارے ہاں بھی مستعمل ہے, عربی میں بھی ہے, استکبار بھی ہے عربی میں. اللہ تعالیٰ نے اس سورت کے شروع میں اس ایک انسان کا ذکر کیا جو اپنے لیے کبریا چاہتا ہے. ولا مستقبر ثم يصر مستقبرا كان لم يسمعها, وہ ایسے مڑ کے واپس جاتا ہے جیسے اس نے کچھ سنا ہی نہیں.
ایسے مڑ کے جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کی کبر کا ذکر کیا, اس کے تکبر کا ذکر کیا, تو وہ یہ سورت کے شروع میں ہے, تو سورت کے آخر میں اس بات کو صحیح کیا اور کہا کبر کہاں جانا چاہیے. کبریا کا حق کس کو ہے؟ اللہ تعالیٰ کو اکیلے ہے. تو جہاں انسان کی کبریائی کا ذکر آیا, انسان کے تکبر کا ذکر آیا, وہاں آخر میں اللہ تعالیٰ کی اپنی بڑائی کا ذکر آیا. فاتحہ میں انسان کی کبریائی کا ذکر نہیں ہے, انسان کے تکبر کا ذکر نہیں ہے, تو وہاں اس کا مقام نہیں ہے. جاسیہ میں ہے, جاسیہ میں ذکر ہے. تو یہ ساتھ ساتھ جیسے ہم جا رہے ہیں, میں آپ کو یہ دکھانا چاہ رہا ہوں کہ آپ قرآن میں جب ترجمہ پڑھتے ہیں نا, تو آپ کو اس بات کا احساس نہیں ہوتا کہ کلام میں ایک تسلسل ہے. جو بات شروع میں کہی گئی ہے وہ آخر سے کنیکٹڈ ہے, اس کا آپس میں, ان کا آپس میں تعلق ہے. اور یہ چیزیں جو ہیں انہی کو کیا کہتے ہیں, ڈسکور کو کیا کہتے ہیں آپ؟ نہیں, وہ ڈسکور نہیں, آپ کوئی چیز ڈسکور کرتے ہیں کلام میں, دریافت. انہی چیزوں کو دریافت کرنے میں قرآن کی اصل خوبصورتی ہے. یہی چیزیں ہیں قرآن کی خوبصورتی, جس پہ ہماری نظر آتی نہیں, جس ایسی گزر جاتی ہے, پتہ بھی نہیں چلتا ہم نے کیا پڑھا ہے. وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. اچھا, ناؤ اگلی بات جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں, وہ دو صفات ہیں, الرحمن الرحیم. اور یہ میرے نزدیک قرآن کی خوبصورت ترین آیات میں سے ہے, نہ صرف روحانی اعتبار سے, نہ صرف ایمانی اعتبار سے, وہ تو اپنی جگہ ہے, لیکن لغوی اعتبار سے, زبان کے اعتبار سے. عربی میں کہتے ہیں فہذہ الآیۃ فی منتہی البلاغہ والفصاحہ. اس آیت میں فصاحت, بلاغت, جمال, خوبصورتی کی انتہا ہے. اس کی انتہا ہے. کیسے ہے الرحمن الرحیم کا اردو میں کسی کو ترجمہ بتائے؟ کسی کو نہیں یاد الرحمن الرحیم جو رحمان الرحیم ہے, بہت خطر ہے جو مہربان ہے, نہایت مہربان ہے اور رحیم ہے اور رحم کرنے والا ہے. تو ہم بھی رحم کے معاملے میں ہم جو ذرا, کیونکہ ایک ہی لفظ ہے ہمارے یہاں بھی, وہی لفظ استعمال میں ہے, تو اس پہ بحث کم ہوتی ہے ہمارے یہاں, کیونکہ ہم سمجھتے ہیں ہمیں بتائے رحم کیا ہے. میں نے آپ سے ذکر کیا تھا ڈکشنری, آپ عربی کی کھولیں, ایک لفظ کھولیں, کتنے صفحے ملتے ہیں آپ کو ایک لفظ کے؟ 4-5 صفحے مل جاتے ہیں. رحم پہ بڑی بحث ہے عربی میں. رحم پہ پہلے تو ہمیں سمجھنا پڑے گا رحم کے معنی کیا ہیں, رحمت کے معنی کیا ہیں, پھر اس کے بعد ان دونوں الفاظ کو آپس میں کمپیئر کرتے ہیں, ان میں فرق کیا ہے اور ان کی ترتیب میں کیا فائدہ ہے اور ان کا اس آیت میں ہونے کا کیا فائدہ ہے. تو شروع کرتے ہیں رحمت کے معنی سے. رحمت عربی میں اصل میں ہے رحم سے, رحم زبر ہے رے پر, رحم. اور رحم کہتے ہیں ماں کے پیٹ کو, ماں کے پیٹ کو رحم کہا جاتا ہے. اور اس کو ماں کے پیٹ کو رحم اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس کے اندر بچے کی تمام ضروریات پوری کی جا رہی ہیں, بچے کو کسی چیز کے کسی چیز کی کمی کا احساس نہیں ہوتا. اگر تکلیف ہوتی ہے تو کسے ہوتی ہے؟ ماں کو ہوتی ہے. اور وہ ہر طرح سے, پوری طرح سے اب ماں کی محبت میں, کی لپیٹ میں ہے. ماں اگر سو رہی ہے یا جاگ رہی ہے یا خوش ہے یا غمگین ہے, بچہ خوش ہے, بچہ خیریت سے ہے, بچے کا خیال رکھا جا رہا ہے اس کے پیٹ میں. اس لفظ سے نکلا ہے لفظ رحمت. اور رحمت کا لفظ ایون ان انگلش ہم مرسی استعمال کرتے ہیں, مرسی صحیح لفظ نہیں ہے رحمت کے لیے. رحمت میں محبت ہے, رحمت میں کسی کا خیال رکھنا ہے, رحمت میں کسی کا اتنا خیال رکھنا ہے کہ وہ جس طرف دیکھے اس کو اپنا خیال ہی رکھا ہوا سمجھ نظر آتا ہے, وہ پوری طرح لپٹا ہوا ہے کسی کی محبت میں, پوری طرح لپٹا ہوا ہے کسی کے خیال میں, کسی کی کیئر میں. اسے رحمت کہتے ہیں عربی میں. اللہ تعالیٰ نے اپنا نام دیا ہے الرحمن, پھر دیا ہے الرحیم. اچھا, ایک طرح سے تو الرحمن کے معنی بھی رحمت کرنے والا ہے اور رحیم کے معنی بھی رحمت کرنے والا ہے. رحمان بھی ایک طرح کا رحیم ہے, رحیم بھی ایک طرح کا رحیم ہے. پھر فرق کیا ہوا؟ اس فرق پہ بحث بہت ضروری ہے. رحمان کو عربی میں کہتے ہیں صیغۃ المبالغہ. یہ لفظ مصطلح عربی لغت میں استعمال ہوتی ہے, صیغۃ المبالغہ. اب اردو میں ہم کہتے ہیں مبالغہ آرائی. پتہ نہیں آپ میں سے کچھ کو پتا ہوگا مبالغہ آرائی کیا ہوتی ہے. بڑھ چڑھ کے بات کرنا, حق سے زیادہ بات کرنا. یعنی انڈے کو آپ تربوز بتا رہے ہیں تو وہ مبالغہ آرائی کر رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. لیکن عربی میں مبالغہ اصل میں جھوٹ نہیں ہوتا. مبالغے میں آپ کسی بات پہ زور تو بہت دے رہے ہیں اور آپ نے کسی بات کی اہمیت تو بہت بیان کر دی, لیکن آپ نے جھوٹ نہیں بولا بیان کرتے کرتے. آپ اتنے آگے نہیں گئے بڑھ چڑھ کے کہ آپ نے غلط بات کرنی شروع کر دی. فرض کریں آپ مبالغے میں کہتے ہیں میں یہ جو آپ کہیں یہ بندہ اتنا لمبا ہے یار,
یہ گھر میں جاتا ہے اس کی چھت پہ کریک لگے ہوئے سارے. اب یہ مبالغہ ہے, واقعی میں کریک نہیں ہے, آپ ایسی کہنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور سب کو پتا ہے اس میں کچھ نہ کچھ جھوٹ شامل ہے, یہ مبالغہ ہے. لیکن عربی کے مبالغے میں, اصل مبالغے میں جھوٹ شامل نہیں ہوتا. تو یہ ہے مبالغے کا صیغہ. مبالغہ کا مقصد کیا ہے؟ کسی چیز کو کی کثرت کو بیان کرنا, کسی چیز کے زور کو بیان کرنا, کسی چیز میں جو انٹینسٹی انتہا ہو اس کو بیان کرنا, بہت زیادہ کوئی چیز ہو اس کو بیان کرنا. تو رحمان کے معنی میں پہلا جو فائدہ ہے, جو بہت انتہا سے محبت کرنے والا ہو, بہت انتہا سے دھیان رکھنے والا, خیال رکھنے والا. I'm sorry baby, he needs some rahma. Wait, hold on, oh wait, oh wait, he fell down, I hope he's okay. What was I saying? Adam alayhi salam. What was I saying? I forgot. Ah, mubalagha. Okay. Rahman ke pehle maine extreme, intiha, بہت زیادہ رحم, بہت زیادہ محبت, بہت زیادہ خیال کرنے والا. تو اس میں بہت زیادہ کا معنی آپ اپنے ذہن میں ڈال لیں کہ اس میں بہت زیادہ شامل ہے رحمان. دوسرا جو معنی اس میں شامل ہے وہ یہ ہے کہ الف نون کا جو اضافہ ہوتا ہے عربی میں, لک رحمان, عطشان, جوعان, غضبان, کافی الفاظ ہیں عربی میں جن میں الف نون کا اضافہ ہوتا ہے. اس میں ایک طرف تو یہ بات بہت زیادہ ہو جاتی ہے, ایکسٹریم ہو جاتی ہے, دوسری طرف یہ چیز ٹیمپرری ہو جاتی ہے, عارضی ہو جاتی ہے. عطشان کے معنی ہے بہت زیادہ پیاسا, لیکن پیاس ہمیشہ کے لیے ہوتی ہے؟ نہیں. جوعان کے معنی ہے بہت ہی بھوکا, لیکن بھوک ہمیشہ کے لیے ہوتی ہے؟ نہیں. غضبان کے معنی ہے بہت ہی غصہ کرنے والا, بہت غصہ کیے ہوئے, غصہ ہمیشہ کے لیے ہوتا ہے؟ نہیں, اتر جاتا ہے. تو آن کے معنی میں عربی میں لغت کے اعتبار سے ایک تو بہت انتہا ہے, دوسرا اس میں ایک عارضی عنصر ہے, یعنی جو چیز ہمیشہ کے لیے نہ ہو. لیکن صرف عارضی کہنا بھی مکمل نہیں ہے, کامل نہیں ہے, کافی نہیں ہے. ایسی چیز جو جب تک کوئی اور چیز آ کے اس کو ہٹا نہ دے وہ ہٹتی نہیں ہے. جیسے میں نے کہا بہت زیادہ پیاسا, اب پیاس خود سے تھوڑی جاتی ہے, پیاس کس سے جاتی ہے؟ پینے سے جاتی ہے. بہت زیادہ بھوکا, جوعان, بھوک خود سے تھوڑی جائے گی, کھانے سے جائے گی نا. غضبان, بہت زیادہ غصہ, غصہ کسی کے کسی کوئی تسلی دے دے یا کوئی آ کے آپ کو معاملہ حل کر دے پھر غصہ جائے گا نا, یا سونے سے جائے گا, یا کوئی تھپڑ مار دے پھر غصہ اتر جائے گا, کچھ نہ کچھ کچھ ہونا پڑے گا تاکہ حالات بدل جائیں. تو آن میں ایک تو انتہا ہے, دوسرا کہ یہ ٹیمپرری ہے, عارضی ہے, تیسرا کہ یہ سچویشن بدل سکتی ہے لیکن کسی نہ کسی باہر کے عنصر سے, خود سے نہیں بدلتی. پانی سے بھوک پیاس بدلے گی, کھانے سے بھوک بدلے گی, سمجھ رہے ہیں؟ رحمان کا معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت بہت زیادہ ایکسٹریم ہے, بہت بہت زیادہ خیال کرنے والا, بہت زیادہ محبت کرنے والا. ہے اوکے, ٹو گڈ, ہے یو, ڈونٹ ڈو دس اگین, گو فرام اوور دیئر, اوکے اوکے, گڈ بوائے, ناؤ یو گو. اوکے, بیک اٹس فائن, اٹس فائن, اٹس فائن, جسٹ گو, یو ون. Goodbye. Okay. It has to be. It's a tradition. Okay. What was I saying? Rahman. To ek to extreme hai, dusra temporary hai, teesra maine main aapko batana bhul gaya, teesra maine ye hai wo jo is waqt ho raha ho. Aan mein jo cheez abhi ho rahi hai. Acha, main aapko iski ek misal deta hu. Aap kahe ye aadmi, is aadmi mein bada sabr hai, ye aadmi bahut sabir hai. کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ آدمی اس وقت صبر کر رہا ہے؟ نہیں. میں کہوں یہ شخص جو ہے نا, یہ جو بندہ, یہ بڑا سے بہت نائس ہے, بہت کریم ہے, یہ بڑے نائس لوگ ہیں, کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ابھی رائٹ ناؤ, اس آن میں, اس لمحے میں وہ کسی کے ساتھ اچھائی کر رہے ہیں؟ نہیں. آپ کہیں یار یہ بہت غنی ہے, یا یہ بہت جنرس, کے لیے کیا لفظ اردو میں استعمال ہوتا ہے, سخی, بہت سخی آدمی ہے, کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ابھی اپنی سخاوت دکھا رہے ہیں؟ نہیں. ان میں یہ ایک کوالٹی ہے, ان میں ایک صفت ہے یہ, اور یہ بہت ظاہر ہے, بہت دفعہ کرتے ہیں, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ابھی کر رہے ہیں. اگر میں اللہ تعالیٰ کے بارے میں کہوں کہ وہ بہت رحیم ہے, رحیم میں یہ معنی نہیں ہے کہ ابھی وہ رحمت دکھا رہا ہے, اس میں رحمت کا عنصر ہے, اس میں رحمت تو ہے لیکن رحمت دکھا نہیں رہا نیسسریلی, لازمی نہیں ہے. رحمان میں یہ ہے کہ وہ بہت زیادہ رحیم ہے, بہت زیادہ رحمت کرنے والا ہے,
اور وہ عارضی ہے اور وہ ابھی ابھی کر رہا ہے, ابھی ابھی وہ کسی رحمت کے عمل میں مشغول ہے, ابھی نہ ابھی فوراً اللہ تعالیٰ ہم پر اپنی رحمت ظاہر کر رہا ہے. رحمان میں انتظار کی ضرورت نہیں ہے. آپ کسی سے کہیں مثلاً, میں انگریزی میں مثال دیا کرتا ہوں, امید ہے کہ اردو میں بھی سمجھ آ جائے گی. آپ فرض کریں آپ کی جو فائنینشیل سچویشن ہے, اقتصادی سچویشن ہے, وہ ذرا پتلی, آپ چیک ٹو چیک ہیں, بالکل آپ کا پے چیک کا بالکل انتظار ہوتا ہے, ورنہ کرایہ بھی نہیں بھرے گا. اچھا آپ کا باس جو ہے وہ شہر کے دوسری طرف ہے, وہ لیٹ ہو گیا آتے آتے, اور آپ جمعے کی شام کا ٹائم ہے اور آپ کو اپنا چیک چاہیے, 4:30 بج رہے ہیں, 5 بجے آفس بند ہو جائے گا اگر وہ نہیں پہنچا تو آپ کو اپنا چیک نہیں ملے گا, آپ کو آپ پریشان بیٹھے ہیں آدھا گھنٹہ. اچھا آپ کا جو کو ورکر ہے, آپ کے ساتھ جو کام کرتا ہے, آپ کا دوست, وہ کہتا ہے نہیں نہیں آپ فکر نہ کریں, وہ بہت ذمہ دار ہے آپ کا باس, وہ آ جائے گا, آپ فکر نہ کریں 5 بجے سے پہلے پہنچ جائے گا, بہت ذمہ دار آدمی. وہ آپ کو اس کی ایک تعریف بتا رہا ہے, اس کی ایک صفت بتا رہا ہے. کیا صفت ہے اس کی؟ ذمہ داری, اس میں بہت ذمہ داری ہے. آپ کے دماغ میں ہے مجھے پتا تو ہے کہ وہ ذمہ دار ہے, میری امید یہ ہے کہ وہ ابھی ابھی ذمہ دار ہو رہا ہو, اگر اس کی ذمہ داری ابھی ظاہر ہو جائے تو بڑی اچھی بات ہو, رائٹ. اگر کسی کو آپ یہ بتا دیں کہ وہ ذمہ دار ہے تو اس میں امید نہیں ہے, اس میں تو مستقبل کی بات ہے, ابھی ابھی میرا مسئلہ تو ابھی کا ہے یار, ابھی کیا, ابھی ابھی ذمہ دار تو نہیں لگ رہا مجھے, وہ ابھی تو نہیں آئی گاڑی, اب 4:35 پہ گاڑی پارک ہو گئی باہر کھڑکی میں, دیکھ لیا آپ نے, ہاں واقعی ذمہ دار ہے, آج تو بڑی ذمہ داری دکھائی, رائٹ. تو انسان جب مشکل میں ہوتا ہے نا, انسان جب کسی مشکل میں ہوتا ہے تو اس کو مستقبل کی فکر نہیں رہتی, وہ مستقبل کے بارے میں بالکل بھول جاتا ہے, اس کے سامنے بس ایک ہی مسئلہ ہوتا ہے جو مسئلے میں ابھی پھنسا ہوا ہے. میں آپ کو اس کی سادہ مثال دوں, آپ اگر آپ کو بھوک لگی ہے, آپ نے لنچ نہیں کیا, میٹنگ میں لنچ کا ٹائم گزر گیا, پھر اور کام آ گیا 6 بجے آپ آفس سے فارغ ہوئے, 1.5 گھنٹہ آپ ڈرائیو کر کے گھر پہنچے, بھوک لگی ہے, وائف آپ سے پوچھتی ہے اگلے ہفتے کیا پکائیں, آپ کا کیا جواب ہوگا, اگلے ہفتے کو چھوڑو یار, مجھے کچھ کھانا دو ابھی, مجھے نہیں پتا اگلے ہفتے, مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی, مجھے کھانا چاہیے ابھی, سمجھ رہے ہیں نا. اگر آپ کا مسئلہ ابھی کا ہے اور ابھی کا مسئلہ حل نہ ہوا ہو تو مستقبل کی بات ہی انسان بھول جاتا ہے, اس تک دماغ بھی نہیں جاتا. مستقبل کے بارے میں فکر اس وقت ہوتی ہے جب اب کا مسئلہ حل ہو چکا ہو. یہ بہت اہم ہے سمجھنے کے لیے, اور الرحمن الرحیم, یہ بات. اب آپ نے کھانا کھا لیا, پیٹ بھر گیا, آرام سے بیٹھے, اب اگر کہا جائے اگلے ہفتے کیا کریں, ہاں مجھے اگلے ہفتے قیمہ بھی ہونا چاہیے, کچھ بریانی بھی عرصے سے نہیں بنائی تم نے, یہ وہ, اب اگلے ہفتے کی بات آرام سے ہو جائے گی. انسان کا جب ابھی کا مسئلہ حل ہو جائے تو اس کا ذہن پھر مستقبل کی طرف جاتا ہے, اگر ابھی کا مسئلہ حل نہ ہو تو پھر تو مستقبل چھوڑو, ابھی کا مسئلہ ہے. الرحمن کا فائدہ یہ ہے کہ کب کا مسئلہ حل ہو گیا, ابھی کا مسئلہ حل ہو گیا, کیونکہ رحمت بہت زیادہ آ رہی ہے اور ابھی آ رہی ہے, ابھی آ رہی ہے. رحمان کے 3 معنی میں نے آپ کو بتائے رحمت کے متعلق, پہلا بہت زیادہ ہونا, دوسرا عارضی ہونا, اور تیسرا ابھی ابھی ہونا.